अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। अब कुछ देर कबल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मियां साहब से बात की है, लंदन फ़ोन पर रब्ता किया है और एपीसी में शिरकत की दावत दी है। वर्चुअली वो शिरकत करें। इतवार को हो रही है, पीपल्स पार्टी इसको हतमी शक्ल दे रही है। देखना यह है कि इस एपीसी से निकलेगा क्या, क्योंकि जो असम्बली के अंदर हुआ है, अक्सरियत होने के बावजूद बिल पास हुआ, रोक ना सके, तो एपीसी में ऐसा क्या करेंगे? एक तरफ ये भी कहते हैं कि जी हम ऐवान को पहले बहाल करेंगे, फिर आवाम के हुकूक को बहाल करवाएंगे, लेकिन दूसरी तरफ जो है वो सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर हम ये देखते हैं कि डेस्क बजाकर या उठकर जो है वो एहतजाज किया जाता है। तो इस मामले पर भी बात करेंगे। मीडिया टॉक की आज पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मुश्तरका, जहां पर शहबाज शरीफ साहब और बिलावल भुट्टो साहब साथ बैठे दिखाई देते हैं, वहां पर उनके जो सेकंड इन कमांड है वो भी सब साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस अब करते हैं, हुकूमत पर तनकीद करते हैं। हसन इकबाल साहब, शरी रहमान साहब, उन्होंने भी बात की। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग बिल समेत जो है वो पार्लियामेंट का जो मुश्तरका इजलास हुआ था, उसमें अपोजिशन के पास अक्सरियत होने के बावजूद ये नाकामी क्यों हुई, इस पर भी बात हो रही है। कुछ ऑप्शंस ये भी हैं कि जी अगर आपको इतनी शिकायत हैं, ये भी तजवीज़ दी गई है, तो आप ऐसा करें, इस्तीफा दे दें, असम्बली से चले जाएं। लेकिन असम्बली में रहते हुए कैसे आप ये सब कुछ करेंगे, या एपीसी के बाद क्या करेंगे, एपीसी क्या कर सकती है, इन तमाम मामलों पर हम बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ हैं जरताज गुल वजीर साहबा, वजीर मुमलिकत बराए मौसमियाती तब्दीली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ; राना तनवीर हुसैन साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के; शैला रजा साहबा, साबिक डिप्टी स्पीकर सिंध असम्बली, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा। सबसे पहले मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो बात की है, जरा आपको वो सुनवाता हूं असम्बली के अंदर। इनके लीडर्स का इंटरेस्ट और पाकिस्तान का इंटरेस्ट अपोज्ड है। अपने जाती इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इन्होंने हर किस्म की हमें ब्लैकमेल करने की कोशिश की। एंड में जाके फंस गए मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर। मनी लॉन्ड्रिंग को निकाल दो नैब के कानून से। अगर इनको कोई डर नहीं है, अगर उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, तो इनको फिक्र क्या चीज है? ये इतना इंपॉर्टेंट था कि हम ये लेजिस्लेशन पास करें, फैटफ के लिए नहीं, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए। जब ये पैसा बाहर जा रहा था, किसी ने कोशिश नहीं की रोकने की। किसी ने ये कोशिश नहीं कि बाहर इनके प्रॉपर्टीज इतनी बड़ी बड़ी बाहर हैं, किसी ने नहीं पूछा कि किधर से पैसा गया है। अपने जो लीडर्स की चोरी किए हुए पैसे की हिफाजत कर रहे हैं। इनका तो इंटरेस्ट ही उल्टा है पाकिस्तान से। जरदाज साहब, पहले ये बताइएगा कि क्या, एक तो होता है ना, ज़ाहिर सियासी तकरीर होती है, लेकिन पार्लियामेंट के अंदर और फिर वजीर आज़म जब ये बात कहते हैं, तो क्या आपकी पूरी पार्टी की ये कन्विक्शन है कि ये अपनी चोरी बचाने के लिए ही ये सब कुछ कर रहे हैं, और फैटफ के अंदर सपोर्ट ना दें या किसी भी लेजिस्लेशन के अंदर अगर सपोर्ट ना दें, तो इसका मतलब ये है कि इनकी चोरी है जो पकड़ी जाएगी या उनको नुकसान होगा, इसलिए ऐसा करते हैं? ये पूरी जिम्मेदारी के साथ आप लोग समझते हैं कि अपोजिशन में चोर बैठे हुए? थैंक यू आदिल, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या गवर्नमेंट की कन्विक्शन नहीं, ये खुद जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उन्होंने बेसिकली ये साबित कर दिया, क्योंकि इन्हीं की वजह से जो है पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में गया था। और हम बार बार लोगों को ये बता रहे हैं कि देखिए, ग्रे लिस्ट की वजह से अगर आप खुदा न खास्ता ब्लैक लिस्ट हो जाते हैं, फैटफ के को में अगर आप अपनी जो उनकी रिक्वायरमेंट्स है कि आपने मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ कानून सख्त करने हैं, आप लोगों ने टैक्स कलेक्शन करनी है, टेरर फाइनेंसिंग के खिलाफ आप लोगों ने बहुत ज़बरदस्त किस्म के एक्शन लेने हैं, तो उसकी वजह से खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान पर सैंक्शंस लग जाती हैं और पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियाँ लग जाती हैं, तो फ्री फॉल करेगा, आपकी इकॉनमी बहुत नीचे चली जाएगी, लोग गुर्बत का शिकार हो जाएंगे, और आपकी बैंक्स के ऊपर कोई जो है वो ट्रस्ट नहीं करेगा, और जो लोग आप में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ममालिक करते हैं, उसकी वजह से पाकिस्तान में कोई रेमिटेंस भी नहीं आएंगे और ना ही कोई डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करेगा। तो वो जो सैंक्शन लगने के जो खतरात है, उसके तो जो साइड है वो तो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। तो लिहाजा ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए कि ताकि पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट ना हो, और 2 साल से जब से ये मामला शुरू हुआ है कि पाकिस्तान ने फैटफ के कवानीन को बेहतर करना है, उसमें से जब पाकिस्तान निकलने की कोशिश कर रहा है, तो इंडिया जो है हर फोरम पे कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवा दे। अब जब ये कवानीन, क्या पाकिस्तान ने जाना भी है वापस फैटफ में जाके बताना है कि हमने क्या क्या रिक्वायरमेंट्स आपकी पूरी की हैं, आपकी ऑपोजिशन जो है वो इंडिया के एजेंडे पर है। एग्जैक्टली मैं यही कहनी थी कि जब बिल हमारे पास जब हम लोग लेकर आए और हम लोगों ने
बार बार इनसे बात भी की। और देखें नेशनल असम्बली के अंदर तो ये कवानीन पास हो गए, वहाँ पे तो अमेंडमेंट जब हो रही थी तो मुझे बड़ी अच्छी तरीके से याद है कि जो हमारे लॉ मिनिस्टर हैं फरूक नसीम साहब के साथ उनके पास PMLN के और पीपल्स पार्टी के लोग जो है वो आ जाते थे, एक दो बैरिस्टर, और वो इकट्ठे बैठ के काम करते थे और कुछ चीज़ों पे बड़ा अच्छा तरीके से काम भी हुआ। और उस वक्त हमने एक बड़ी एक सेकंड दिल, हमने उस वक्त एक बड़ी अच्छी फजा बनाई कि देखिए ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या गवर्नमेंट का अपने पर्सनल इंटरेस्ट का बिल नहीं है, ये पाकिस्तान का इंटरेस्ट है, पाकिस्तान का बिल है। अब जब उसके साथ आपने नैब कवानीन को जोड़ दिया और आप 37 शिकों में से 34 शिकों में तब्दीली करना चाहते हैं, और सबसे अहम चीज क्या आप कहते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग को जो है वो नैब में से निकाल दें, इसको बैंकिंग कोड में डाल दें, मनी लॉन्ड्रिंग कोई जुर्म ही नहीं है, इसको नैब में से निकाल दें, तो देखें ये फिर बात साबित हो जाती है। और फिर जब अब जाके ये सेनेट में बिल जो है रिजेक्ट होके आ गए तो तब तो ये कौम के सामने आया होगी कि चलो आप प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लिए या गवर्नमेंट के लिए आपको कोई मौक़िफ़ तो आप इकट्ठे हो जाएं, लेकिन आप अपने जाती मफाद के लिए और मनी लॉन्ड्रिंग को निकलवाने के लिए और अपनी केसेस बचाने के लिए 37 शिकों में से 34 शिकों को तब्दील करने के लिए अगर आप फेटफ के कवानीन के साथ अपने नैब के कवानीन को जोड़ दें तो इसका मतलब है कि आप प्रॉपर ब्लैकमेलिंग करें। तो हमारी ऑलराइट, ठीक है, आपका ये पॉइंट तो आ गया, लेकिन आप साथ में वो पुराना ये आप लोगों का स्टांस है कि क्लब किया इन्होंने नैब के लॉ को, ठीक है, ये तो हो गया सो हो गया, अब बिल भी पास हो गया, लेकिन असेंबली के अंदर वजीर आजम का ये कहना कि ये अपने इंटरेस्ट को और पाकिस्तान के दोनों के इंटरेस्ट को अलग अलग रखते हैं, और साथ अभी आपने ये कहा कि इंडिया नहीं चाहता था कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकले, जाहिर है वो क्यों चाहेगा कि पाकिस्तान निकले, लेकिन आपने कहा कि आपकी अपोजिशन जो है और वो उसमें उनका साथ दे रही है, यानी इसके मतलब ये हुआ कि असेंबली में पीपल्स पार्टी और PMLN दोनों इंडियन एजेंडे के ऊपर फेटफ बिल की हिमायत नहीं कर रही थी। जी शैला रजा साहिबा, वुड यू लाइक टू रिस्पॉन्ड टू दैट? आप बहुत शुक्रिया आपका आदिल, और मैं ये समझती हूँ कि फेटफ से रिलेटेड और भी जो कवानीन थे वो अपोजिशन ने पास कराए, और अपनी यहाँ तक के स्पीकर के घर जाकर जो है अमेंडमेंट पेश की। इस पे एक 34 या 24 रुकनी कमेटी थी जिसमें मसले चल रहे थे। फिर हमारी सपोर्ट ये हमें इंडियन एजेंट कह दें, फतवे लगा दें, जब दलाइल नहीं होते तो ऐसे ही बात करते हैं। हमें अगर नैब पे कुछ करना होता तो नैब पे तो सुप्रीम कोर्ट ने इतना खुल के बात बता दी कि नैब क्या है, उसके कवानीन किस तरह के हैं। मुझे इनसे ये पूछना है कि वो लोग जो फेटफ की ग्रे लिस्ट में नहीं है वो ममालिक, क्या उसमें इसी तरह से अवाम के ऊपर इतने वो कवानीन बनाए गए जो ह्यूमन राइट्स से मैच नहीं करते और जो उनके मुल्क के बुनियादी आइन से भी वो हैं? ऐसा नहीं है बीबी, ये आपके अपने इंतकामी जज्बे हैं। हम तो वो लोग हैं जो ये कहते हैं कि हम एहतसाब से नहीं घबराते, चाहे कोई 11.5 साल रखे, चाहे कुछ करो, कोड़े मारो, कुछ भी करो। हम तो जो है ये कह रहे हैं कि आपका जो कानून है वो पाकिस्तान के बुनियादी आइन से मुतसादिम है। हमने पहले नैब को ये बात की। अब ये अलग बात है कि हमारी बात मुस्लिम लीग नून ने नहीं समझी और आज वो भी भुगत रहे। आज आप नहीं समझ रहे, आज आप नहीं समझ रहे हैं। और मैं ये समझती हूँ कि हमारी इस मौक़िफ़ की तायद सुप्रीम कोर्ट ने की। जो हम पे मुकदमात हैं, जो हम पे केसेस हैं, उनके लिए हम कोर्ट में मौजूद हैं, हम मुल्क से बाहर नहीं हैं। हमारे ऊपर 200 दिन से ज्यादा रेफरेंसेस हो गए हैं, वो अरेस्ट किए हुए हो गए हैं। खुर्शीद शाह साहब को, स्पीकर साहब को, जरदारी साहब 6 महीने रहे, फरियाल साहिबा 6 महीने रही, और भी लोग वो मुल्क से बाहर नहीं जा सकते। उन्होंने पहले मरहले में पासपोर्ट सबमिट कर दिया था। लेकिन क्या आपने अभी तक कुछ साबित किया? हम उसको फेस करेंगे। ये जरा स्टे एट दिस पॉइंट। जो नैब है सही, और पहले इस नुक्ते को जरा क्लियर करते हैं ना कवानीन है, मैं समझती हूँ कि वो इंतहाई गलत है। ठीक है, बिल्कुल सही है। पहला, और अगर आपने यही करना था, 1 मिनट आदिल, 1 मिनट जी, क्या फेटफ में ये नहीं देखा जा रहा कि पाकिस्तान में इस्लामाबाद के अंदर कैसी रैली निकली? क्या ये सेक्टेरियन जो यहाँ पे वबा चली है, जो कराची में रैली निकली, जो इस्लामाबाद में रैली निकली, क्या हुकूमत का फर्ज नहीं था कि वफाक के अंदर जो है इस तरह की रैली निकले, वो बिल पास करे और उनके मुंह पे तमाचा पड़े? आपने अच्छा ठीक है, निकलने के लिए मैं इसका जवाब लेता हूँ ना इनसे जरा। अभी जो 2 चीजें हमारे सामने हैं। 1 मिनट आदिल, 1 मिनट आदिल। हाफिज साहब को आप नवाज की गवर्नमेंट में कहते थे कि कश्मीरियों की जद्दोजहद के लिए ये अल्लाह का बहुत बड़ा तोहफा है, इनको गिरफ्तार नहीं होना चाहिए। उन्हें भी गिरफ्तार किया आपने। तो आप जो कर रहे हैं, तो क्या दूसरे मुमालिक में ऐसा है?
میں ذرا نہیں ہے، اب میں اسی انتقام کر رہا ہے اوکے میں اس کا جواب لوں گا ذرا زرتاج گل صاحبہ سے، لیکن ابھی جو شاہد حقان صاحب کا معاملہ ہے جو سندھ ہائی کورٹ میں ان کی ضمانت ہوئی ہے، ریفرنس بنانے کا جو مقصد تھا اس میں کہا گیا کہ ان کی زبان بندی کرانا جو ہے وہ مقصد تھا، ان کی زبان بند کرانا ہے۔ اس میں یہ کہا کہ ضمانت قبل از گرفتاری میں یہ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ تفتیش بدنیتی پر مبنی ہے۔ شاہد حقان عباسی موجودہ وفاقی حکومت پر کھلم کھلا تنقید کرتے ہیں، اس بات کو مسترد نہیں کیا جا سکتا کہ نیب نے سیاسی دباؤ میں لانے کے لیے ریفرنس بنایا، اور جو ہے وہ اس پر انہوں نے کہا کہ ان الزامات کو ماتحت عدالت میں ریفرنس کا حصہ نہیں بنایا گیا، سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے جاری کیے گئے فیصلے میں کہا گیا، اور شاہد عباسی سمیت تمام ملزمان کی ضمانت کی توثیق کرتے ہیں۔ خورشید شاہ صاحب کا بھی 1 سال ہو گیا، 1 سال کے اندر ان کا ریفرنس تو گیا لیکن وہ انکمپلیٹ ریفرنس ہے، وہ ریفرنس ابھی تک جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہو پایا، اور کوئی نہ کوئی ریزن کی وجہ سے وہ ڈیلے ہو گیا، ان کو 1 سال ہو گیا، بلکہ آج انہوں نے کہا بھی میری آج سالگرہ ہے گرفتاری کی۔ زرتاج صاحبہ، اگر جرم ہے، کیسز میں جان ہے، چیزیں ہیں، تو سزا بالکل ہونی چاہیے، لیکن اگر اتنا لمبا ڈریگ ہو تو کیا آپ کے سیاسی مخالفین کو یہ کہنے کا موقع نہیں ملے گا کہ ہمارے خلاف ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں، یا اداروں کے پاس کچھ ہے ہی نہیں کہ وہ پیش کریں؟ اگر ہے تو سزا ضرور دینی چاہیے، لیکن اگر نہ ہو تو کیوں؟ جی زرتاج صاحبہ۔ اچھا، پہلے عادل تو یہ کہ جو بھی کورٹ کی آبزرویشن اور جو میڈیا کے اوپر ٹرائل ہوتا ہے اور میڈیا کے اوپر سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں، میں کسی چیز کو بھی نہیں مانتی جب تک کہ کوئی بھی چیز باقاعدہ فیصلے کے اندر ان رائٹنگ آپ مجھے نہ دکھا دیں، تو وہ خود سے بھی چیزیں آگے جا کے میڈیا کے اوپر لوگ اپنی مرضی سے ایک میڈیا ٹرائل کرتے ہیں، آ کے پریس کانفرنس کچھ اور کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ ہے وہ ذرائع، اور اندر پتہ چلتا ہے کہ وہ بالکل ان کے پاس کسی چیز کا جواب نہیں ہوتا۔ سیکنڈ بات یہ کہ ابھی شہلا بی بی نے کوئی ریلی کا اور اس کا ذکر کیا، دیکھیں میں آپ کے عادل ایک بات بتاتی ہوں، کچھ جو ایریاز ہوتے ہیں نا وہ انتہائی سینسیٹیو ہوتے ہیں، اور یہ جو محرم سے پہلے کا یہ 2 سیکٹس کے اندر یہ جو انڈیا کروا رہا ہے، ان کا مقصد تو پہلے یہ تھا کہ دونوں جو سیکٹس ہیں شیعہ اور سنی دونوں کے علماء کرام کو خدا نخواستہ کسی طریقے سے ٹارگٹ کر دیا جائے، اور پھر ذمہ داری جو ہے کروا انڈیا رہا تھا، اور پیسے بھی اس کے اندر انوالو تھے، اور ان کی خواہش تھی اور کوشش تھی کہ کسی طریقے سے دونوں سیکٹس کو جو ہے وہ لڑایا جائے، لیکن الحمدللہ ہم نے کسی طریقے سے یہ کوشش کر کے دونوں سائیڈ کے علماء کرام کو ہم لوگوں نے اپنی ریلیجس منسٹری کے اندر بٹھایا، اور الحمدللہ دونوں سائیڈ نے انتہائی ذمہ داری کا ثبوت دیا اور ہم اس مشکل میں سے نکل آئے، لیکن یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے، اس کے اوپر ہمیں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو شاید اس طرح ہم بات نہیں کر سکتے ہیں کہ کس نے کوئی ریلی نکالی، سوائے اس کے کہ پاکستان کا مفاد اور پاکستان کے ہر شہری کی جو زندگی ہے وہ ہمارے لیے سب سے اہم ہے۔ اب جہاں تک یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے لوگ تو باہر نہیں گئے اور ہم لوگ پاکستان کے اندر جو ہے وہ اپنے مقدمات کو جو ہے وہ بھگتتے ہیں، 11 سال کیا اپنے زرداری صاحب نے جیل اور ان کی زبان بھی کاٹی گئی، یہ ان کا گلہ بنتا ہے نواز شریف سے، یہ ان کی پارٹی کے ساتھ آج کل اکٹھے ملے ہوئے ہیں اور اکٹھے اے پی سی میں بھی جا رہے ہیں، ان کا گلہ ان سے بنتا ہے کہ جب آپ نے 11 سال ان کو جیل میں رکھا اور ان کی زبان کیوں کاٹی تو کیوں آپ لوگوں نے ایسے مقدمے بنائے۔ ہم تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اس ادارے کو پہلے احتساب جب یہ کمیشن بنایا گیا تھا نواز شریف نے، تو پھر تب ہی جب یہ لوگ آ کے پارلیمنٹ میں آ کے کہتے ہیں کہ یہ کالا قانون ہے نیب کا اور یہ کوئی جو ہی لوگوں کو وکٹمائز کرنے کے لیے، تو اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف نے یہ واقعی وکٹمائزیشن کے لیے بنایا تھا۔ اب اگر یہ ادارہ انڈیپینڈنٹ ابھی کا زرتاج ذرا مجھے ابھی یہ بتائیں، اگر مختصر پھر میں نے ذرا رانا صاحب کی طرف جانا ہے کہ اگر ابھی بھی ثبوت دلائل شواہد نہ دیے جائیں اور یہ چیز ڈریگ ہوگی تو یہ پولیٹیکلی تو آپ کی گورنمنٹ کو ڈیمیج کرے گی نا، کہ شاید یہ اس انتقامی کاروائی کی ذمہ دار حکومت ہے یا نہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دیکھیں عادل، سب سے بڑی بات یہ کہ مجھے کوئی ایک مقدمہ نکال کے دیکھیں جو ہم لوگوں نے بنایا، ایک دوسرے کے خلاف انہوں نے مقدمے بنائے ہیں اور وائٹ کالر کرائم کو پکڑنا کوئی آسان تو نہیں۔ 28 کمپنیاں ہیں، ٹی ٹیز ہیں، پھر جعلی کمپنیاں ہیں، فیک اکاؤنٹس ہیں جو لیئرز کے اندر کام کرتی ہیں، پیسہ کسی اور کے نام پہ جاتا ہے، اب اس سے زیادہ کمپنیاں ہیں، 28 نہیں ہیں، اب بہت ہیں، مگر اگر دیسی فالودے والودے نہیں ہیں اب۔ اچھا چلے میں اس سے ذرا آگے بڑھتا ہوں، بہت آگے نکل گئی، فالودے والے کا بھی آپ کو نواز شریف سے پوچھنا چاہیے کہ فالودے والے کے اکاؤنٹ میں پیسے کہیں سے دہی بلے والے کے فالودے اور پاپڑ سے بہت آگے بات نکل گئی، 28 کمپنیوں سے بہت آگے نکل گئی بات۔ اوکے چلے رانا صاحب مجھے اب ذرا یہ بتا دیں، یہ تو مسئلہ یہ کہ فالودے پاپڑ سے آگے نکل گئی ہے بات، اٹیلین ڈشز پہ آ گئی ہے،
اٹالین ڈش پہ کس کی بات آ گئی ہے؟ کیا آ یہ گیا تو آپ شلہ لوگوں رضا؟ کو پتا ہوگا، ایک دوسرے کے نام پہ آپ لوگ ہی پیسے جمع کراتے ہیں، ٹیٹیز والوں کے نام پر، پاپڑ اور دہی بلے والوں کے نام پہ. اگر آپ لوگ اب اٹالین ڈشز بس اچھا کام تھا کہ سلائی کی جادوئی مشین لے دیتے، ایک اچھی جادوئی مشین لے دیتے. اللہ کا خیر سنا. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں اگین وہی بات ہے، لیجسلیشن میں سنجیدگی ہو، امپلیمنٹیشن آف لا ہو تو یہ ڈیبیٹ نہ ہو جو ہم آج کر رہے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی پارلیمنٹ میں جس میں یہ کام ہونا ہے وہاں پر جو ہے وہ پھر زبردستی ہوتا ہے جو کچھ بھی ہوتا ہے. رانا صاحب مجھے یہ بتائیں، بلاول صاحب کا پہلے آپ کو ذرا شارٹ سنواتا ہوں. رابطہ بھی ہوا ہے میاں صاحب اور انہوں نے کہا ہے شرکت پر آمادگی کا اظہار کیا وہاں سے برطانیہ سے اے پی سی کے اندر. ذرا آپ کو سنواتے ہیں کہ انہوں نے اس سے پہلے کیا بات کی تھی اور میاں صاحب کیا واقعی اس میں شرکت بھی کر رہے ہیں؟ 2-3 دن بعد پاکستان پیپلز پارٹی کو موقع مل رہا ہے اے پی سی کو ہوسٹ کرنے کا، اور وہاں سے ہم امید رکھتے ہیں کہ سارے سیاسی جماعتیں آخرکار ایک پیج پہ آ کے اس ہائیبریڈ رجیم سے حساب مانگنے کو تیار ہوں گے. ہمارا پارلیمان کو پہلے آزاد کرنا پڑے گا، پھر ہم اپنا ملک کو بھی آزاد کریں گے. یہ غلط شارٹ چلا دیا آپ نے، میں جس میں وہ بات کر رہے ہیں جو کل تک ہمیں غدار کہنے والے اس کی بات کر رہا تھا میں. لیکن چلے ران صاحب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا میاں صاحب شرکت کر رہے ہیں ویڈیو لنک کے ذریعے اے پی سی میں؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ میں نے بھی پڑھا ہے کہ اس پہ آیا تھا کہ بلاول صاحب نے بات کی ہے میاں صاحب سے، لیکن ان کی طبیعت ایسی نہیں ہے کہ وہ پارٹیسپیٹ کر سکیں. یہ تو ان کو جو کبھی وہ باہر تھوڑی دیر سیر کرنے کے لیے نکلتے ہیں، جو کہ عام لوگ ایڈوائز کرتے ہیں ڈاکٹر جو ہیں کہ جی آپ تھوڑا سا موومنٹ بھی آپ کی ہونی چاہیے، کیونکہ خدا نخواستہ صاحب وہ کوئی پیرالائسس تو ان کو نہیں ہوا تو اس پہ ان کو تکلیف ہوتی ہے. تو ویڈیو لنک پہ میرا نہیں خیال، آئی ایم شیور کہ وہ نہیں اس پہ کر سکیں گے، نہیں کر سکیں، وہ حالت میں نہیں ہے. اوکے ٹھیک ہے. اب ذرا یہ بتائیے گا جو شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ اور مطلب نون لیگ کے ساتھ اب وہ بیٹھ تو گئے ہیں، پارلیمنٹ کو آزاد کرانے کی بات کرتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کل تک جو ہمیں غدار کہتے تھے، کل تک جو ہمیں کرپٹ کہتے تھے، اب وہ بھی جو ہے وہ ہمیں کیا کہتے ہیں، ذرا آپ کو سنواتے ہیں. جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ نہیں تھے، آپ بھی آج ہمارے درمیان ہیں. اس وقت شہید ذوالفقار علی بھٹو کو غدار کہنے والے آج شہید ماننے کو تیار ہے. ہم اس بات پہ فخر کرتے ہیں. جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو کرپٹ کہتے تھے، آج وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید مانتے ہیں. پہلے جو ایک دوسرا سیاست کا عادی تھے وہ بھی سب مجبور ہو گئے ہیں کہ انقلاب کا نعرہ اٹھانا پڑا، عوام کا نعرہ اٹھانا پڑا. یہ تو آپ لوگوں کی طرف ہی اشارہ ہے رانا صاحب کہ اب آپ بھی انقلاب اپنا عادل، میرا خیال ہے یہ جنرلائز قسم کا اسٹیٹمنٹ ہے، یہ ایسی نہیں ہے سر یہ انہوں نے تحریک استقلال کو تو نہیں کہا ہوگا نا، اب انقلاب تو سب مل کے چاہتے ہیں. دیکھیں یہ تاریخ ہے. جی ران صاحب میری بات سن لیں، ایسی کوئی بات نہیں، یہ حالات رہے ہیں ہمارے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم 85 کے بعد جب 88 سے ان کی پالیٹکس شروع ہوئی ہے جنرل صاحب کے بعد پیپلز پارٹی کی، تو اس وقت ہم دستے گروبان رہے ہیں. اور انفارچونیٹلی وہ جو چارٹر ڈیموکریسی ہم نے کیا COD، اس پہ یہی تھا کہ ہم نے یہ جو ٹائم گزارا یہ ٹوٹلی ہم ڈیمیج کر رہے ہیں ڈیموکریسی کو. 2 سال 3 سال ڈیزالو ہو رہا ہے، 58(2)B لاگو کر رہے ہیں. سر وہ جو ایک دوسرے پہ کیسز بنائے تھے وہ ٹھیک تھے غلط تھے؟ دیکھیں کیسز کا بنانا صرف ہم نے نہیں بنائے، بہت ساری اس کی رجیم مشرف رجیم بھی تھی، لیکن وہ کیسے چھوڑ کے یہ بھی نیا کیسز بہت بنا رہے ہیں. یہ جو ابھی کیسز ہمارے اوپر اور دوسرے تیسرے یہ PTI نے ابھی شروع کیے ہوئے ہیں 2 سال سے، وہ کیسز پرانے میں تو بری بھی ہوتے رہے، اور کوئی کیس ڈامنٹ ہو گیا، کوئی بری ہو گیا، کوئی اس قسم کی چیزیں تھی. لیکن اس کو خریدنے سے ان کی جو فالٹ ہے یا جو ان کا ظلم ہے یا جو ان کی ناانصافی ہے یا جو ان کی اپروچ ہے فاشسٹ قسم کی، اس پہ پردہ تو نہیں ڈالا جا سکتا کیونکہ انہوں نے یہ کیا تھا، یہ آپ ویسے عادل مجھے آپ بتائیں، کیا آپ کو چوری کا حق ہے یہ کہ کیونکہ رانے تنویر نے چوری کی تھی تو آپ یہ تو اپنی صفائی نہیں پیش کر سکتے کسی جگہ، جی کیونکہ اس نے کی تھی تو لہٰذا ہم بھی کر رہے ہیں.
میں نے کیا تو کون سی بات ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کو گورننس میری بات سنیں, گورننس کی طرف توجہ دینی چاہیے, انہیں اچھی پالیسیز لانی چاہیے. یہ اپوزیشن وہ ہے جو بڑی کنسٹرکٹیو اور پازیٹیو اپوزیشن. شروع میں ہم کہا تھا کہ ہم نہیں چاہتے کہ ڈیموکریٹک پروسیس کو کوئی ڈیمیج ہو. یہ اپنے ڈیلیور کریں, پرفارم کریں, مینیفیسٹو کو امپلیمنٹ کریں اور آگے بڑھیں اور 5 سال پورے کریں. آج بھی ہماری کوشش ہے کہ کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے کوئی ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے یا کوئی اور ڈی ریل ہو یا کوئی اور ڈیمیج ہو جائے. ان کی ہم ہر قسم کی جو حماقتیں ہیں, ہر قسم کی نان پولیٹیکل یا غیر پارلیمنٹری پریکٹسز وہ دیکھ رہے ہیں, جو آپ نے بھی دیکھی ہیں, لیکن وہ آبزرو کر رہے ہیں. لیکن لوگوں کی جو ایگنی ہے, جو لوگوں کو مشکلات ہے, رانا صاحب وہ تو اپنی جگہ پر اپنی گورنمنٹ پر خود اعتماد ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ہم ٹھیک جا رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے چونکہ ہم جو قانون سازی کرنا چاہتے ہیں اس میں اپوزیشن کی چوری پکڑی جاتی ہے اور اپوزیشن ہمارے ساتھ قانون سازی میں تیار نہیں ہوتی. پھر پاگل ہے تو وہ کہتا ہے تم پاگل ہو. تو یہ تو خود اعتمادی ایسی کہ جو پاکستان کا بیڑا گرک کر رہی ہے. خود اعتمادی دیکھیں, یہ اسلام میں بھی ہے اور ہر جگہ ہے. جو کنسلٹیشن ہے, جو ڈسکشن ہیں, جو کسی بھی ایشو پہ وہ ہونی چاہیے ہیلدی. اور ہمیں تو اس اسمبلی میں لیکن رانا صاحب اس میں ایشو یہ ہے نا, دیکھیں ابھی میں نے زرتاج صاحبہ سے سوال پوچھا کہ 1 سال سے جو ہے ابھی شاہد خاقان عباسی صاحب کی قبل ضمانت کا جو معاملہ ہے فیصلہ, خورشید شاہ صاحب کو 1 سال ہو گیا. انہوں نے کہا ہم نے تو یہ کیسز نہیں بنائے, یہ کیسز تو ان لوگوں نے ایک دوسرے پہ بنائے ہیں. تو اگر خان پہ کس نے بنایا, چلیں 1 منٹ ذرا, شاہد خاقان پہ کس نے بنایا؟ یہ تو چلیں, یہ تو ریفرنس والا یہ ان کا ہے, لیکن یہ پچھلے خورشید شاہ صاحب والے پہ کہتے ہیں یہ ایک دوسرے پہ بناتے رہے. حسن اقبال پہ کس نے بنایا ہے؟ آپ کو پتہ نہیں کیا عدل سمجھتے بوجھتے آپ ساری باتیں ان کی سنتے ہیں. انہوں نے ایک رٹ لگائی ہوئے, چور ہیں, یہ کیسز انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. افسوس ہے 90% کیسز. لیکن سر سارے کیسز تو انہوں نے نہیں بنائے نا, پچھلے کئی کیسز جو آپ سب بھگت رہے ہیں وہ تو اس میں تو وہ کوئی بری ہوتے گیا, کوئی کچھ ہوتے گیا, کوئی کچھ ہوتے گیا. ایون فیلڈ والا, چلے زرداری صاحب کی بات تو چھوڑے نا, کیا ایون فیلڈ کا کیسز کس نے بنایا ہے؟ یہ تو یہ لائے پاناما اور یہ لائے وہاں پہ جے آئی ٹی بنی, وہاں سے وہ سر پاناما یہ لائے نہیں, پاناما یہی ہے, عمران خان صاحب لے کے گئے ہیں وہاں پہ عدالت میں. وہ تو لے کے گئے نا, لیکن لائے تو نہیں ہے نا, وہ تو آیا اوپر سے آگے گرا تھا سر, تو انٹرنیشنل سٹوری تھی. 300 بندے کدھر گئے ہیں یار؟ عادل ایسے بات آپ وہ مناسب کیا کریں. سر میں کہہ رہا ہوں پاناما یہ عدالت لے کے گئے, لیکن لائے تو یہ نہیں ہے نا, انٹرنیشنل سٹوری تھی. نہیں, یہ جو 300 بندے باقی پاناما کو عدالت لے گئے, باقی منی ٹریل ایسے ہی. چلیں جی, زرتاج گل صاحبہ اس کا جواب آپ سے لیں گے ایک بریک کے بعد, اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک. زرتاج صاحب وہ کہتے ہیں کہ کچھ جو کیسز آپ نے بنائے ہیں اس کا بھی ذرا جواب دے دیں, لیکن وہ ظاہر ہے اسیٹ بیونڈ مینز کے اور دوسرے کیسز ہیں. میں ذرا احسن اقبال صاحب نے جو آج شام میں بات کی ہے, ذرا وہ بھی آپ کو سنواتا ہوں, اس کا جواب دیجیے گا. وزیر اعظم صاحب نے جو تقریر میں اپوزیشن پر الزامات لگائے ان کی وضاحت ہونا ضروری ہے. وزیر اعظم نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اس ملک کی تمام اپوزیشن غدار ہے اور اسے ملک کے مفاد سے کوئی سروکار نہیں. اپوزیشن نے نہایت ذمہ داری کے ساتھ ان تمام قوانین پہ سیاست سے بالا تر ہو کے تعاون کیا ہے جن کی پاکستان کو فیٹف کے گرے لسٹ سے نکلنے کی ضرورت تھی. جی زرتاج صاحب. عادل, پہلے تو یہ کہ احسن اقبال کو یا پی ایم ایل این کو تو اس لیے بھی فیٹف کے اور گرے لسٹ کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے کہ انہی کی دور کے اندر ہی پاکستان جو ہے وہ گرے لسٹ میں آیا تھا, انہی کی وجہ سے, کیونکہ ان کے دور حکومت میں بہت زیادہ منی لانڈرنگ تھی. آپ نے کہا نا ہم پہلے والے اس میں جب بات کر رہے تھے کہ یہ جو قوانین بنائے جاتے ہیں یہ اتنے سخت ہیں, یا پھر یہ کہ جو ہمارے کانسٹیٹیوشن سے متصادم ہیں. اگر آپ 31,000 ارب کا قرضہ پاکستان کے نام پہ لیتے ہیں اور اس میں آپ جو ہے ایوان فیلڈ, مے فیئر کے فلیٹس, پارک لین, اور آپ کی ایسی پراپرٹی نکل آتی ہے کہ جس کے پاس آپ کی کوئی منی ٹریل نہیں ہوتی, آپ ٹرائل میں, پریس کانفرنس میں, میڈیا میں, پارلیمنٹ میں کوئی بھی ذرائع دینے میں ناکام ہو جاتے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی جو ایسٹس بیونڈ مینز ہے وہ آپ نے کسی اور طریقے سے بنایا, آپ نے پاکستان کا پیسہ اپنے پاس ڈرین کیا ہے. اب جب احسن اقبال صاحب گرے لسٹ کی بات کریں تو گرے لسٹ میں تو انہی کے دور حکومت میں پاکستان اس میں ڈلا ہے. ہم تو اس میں سے نکلوانے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ اس میں سے پاکستان کو نکلنے کی کوشش نہیں کر رہے.
بلکہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا ذاتی مفاد جو ہے وہ ذاتی مفاد کیا ہے. یہ کہتے ہیں کہ جی منی لانڈرنگ کو نیب جو ہے انویسٹیگیٹ نہ کریں. اگر کوئی شخص کے 5 سال پرانے کیسز ہیں اس کے کرپشن کے, تو اس کو جو ہے آپ چھوڑ دیں, کیونکہ 5 سال میں کوئی نئے ریفرنس تو بنے نہیں. میں تو کہہ رہی ہوں کہ ان دونوں نے ایک دوسرے کے خلاف بنائے ہیں. 1997 سے جو ہے آپ جو ہے وہ اس سے پہلے کے بعد آپ اس کو چھوڑ دیں تاکہ نہیں, وہ میں کہا تھا ایل این جی ریفرنس کا حوالہ دے رہے ہیں شاہد خاقان عباسی کے کیس کا. میں اس کی بھی میں ایل این جی کا بھی آپ کو بتاتی ہوں. پھر یہ کہتے ہیں کہ 1 ارب کی کرپشن جو ہے اس کو آپ کرپشن کے اندر نہ ڈالیں, ڈیفینیشن چینج کرنا چاہتے ہیں. پھر جو کنوکشن کرپشن کے اندر اگر آپ کورٹ سے وہ ہو جاتے ہیں, ایک پبلک آفس ہولڈر جیسے نواز شریف ہے, تو وہ دوبارہ الیکشن لڑ کے آ سکے. تو یہ تو سارا مذاق ہے. اب بیسکلی بات یہ ہے کہ پریس کانفرنس کر لینے سے اپنی خفگی تو نہیں چھپ جاتی, بیڈلی ایکسپوز ہو گئی ہیں, کیونکہ پاکستان کو گرے لسٹ میں جو ہے اس سے باہر نکلنا ہے. پاکستان کو اس لسٹ میں سے بلیک لسٹ یہ کروانے میں دیکھیں اس نے ذاتی مفاد کو انہوں نے ترجیح دی, اپنے ذاتی مفاد کو. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب یہ پریس کانفرنس کر کے لوگوں کو بتا رہے کیونکہ یہ اپنی خفگی جو ہے وہ دور کرنا چاہتے ہیں, مگر خفگی تو اس لیے دور نہیں ہوگی ہے کہ دیکھیں ان کو بیڈلی ایکسپوز ہوئے ہیں. اگر یہ امینڈمنٹ اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم بڑے اچھے طریقے سے وہاں پہ بیٹھے, تو آپ کس چیز کے لیے بیٹھے؟ آپ نے کیا امینڈمنٹ تو پروپوز ہو سکتی ہیں, امینڈمنٹ کے اوپر تو آپ کو کسی کے اوپر کوئی وہ نہیں. یہ تو جب آپ پارلیمنٹ کے اندر سارے پارلیمنٹیرینز کھڑے ہوتے تو اس کے اوپر ووٹنگ ہوتی ہے, ووٹنگ تو ہم نے کی. اب ووٹنگ میں اگر یہ ناکام ہو گئی تو اس میں ہم ان کا کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو پاکستان کے لیے لڑے ہیں. مگر وہ ایک اعتراض یہ اٹھا رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے, جو کاؤنٹنگ ہوئی ہے اس میں دھاندلی ہوئی ہے, ہماری بات نہیں سنی گئی. That's very it's sort of very funny, کیونکہ دیکھیں پہلے بھی ان کو تب بھی بڑی شرمندگی ہوئی تھی, تب تو فیٹف کا بل نہیں تھا, جب یہ لوگ سینٹ چیئرمین کو جو ہے وہ کرنا چاہتے تھے کہ سینٹ چیئرمین کے خلاف جو ہے وہ سینٹ چیئرمین نہ رہے, تب بھی ان کے سینیٹرز ان دونوں پارٹیز نے کمیٹی بنائی تھی کہ وہ اپنے سینیٹرز کا پتہ کریں گے کہ کس نے ووٹ نہیں ڈالا. اب جب اس دفعہ بھی دیکھیں, میں تو سمجھتی ہوں ابھی انہوں نے یہاں تک بھی آئی تھنک رانا ثناء اللہ صاحب نے فرمائی کہ شہزاد اکبر اور بابر اعوان صاحب جو ہے انہوں نے ووٹ ڈالا. آپ کیمرہ کے اندر دیکھ سکتے ہیں, پارلیمنٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں, میں خود وہاں پہ تھی کہ وہ دونوں صاحبان وہاں پہ بیٹھے ہوئے تو انہوں نے تو ووٹ ڈالا نہیں ہے. اپنے لوگوں کا پتہ کرے, بلکہ میں تو سمجھتی ہوں پتہ کرنے کے بجائے لوگوں کو ان لوگوں کے اوپر نظر رکھنی چاہیے جو اس وقت فیٹف کے خلاف بل کے اگینسٹ کھڑے تھے, اور اس میں ہر شخص کا چہرہ نظر آ رہا ہے جو پاکستان کے خلاف اس وقت کھڑے تھے. اب رانا صاحب سے آپ نے بڑی باتیں پوچھی کہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ آپ لوگوں کے خلاف تو یہ بلاول زرداری صاحب نے یہ کہا, تو نے کہا جی یہ تو ہسٹری ہے, تو چلیں آپ اپنی ہسٹری ماننے میں وہ تو ہو گئے, آپ نے ایکسپٹ کر لیا کہ آپ دوسروں کے اوپر الزامات لگاتے ہیں, آپ اس طریقے کی سیاست کرتے ہیں, اور جب آپ کا اپنا مفاد آ جاتا ہے تو پھر آپ اکٹھے ہو جاتے ہیں. ہم تو ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ اپوزیشن نورا کشتی کھیلتی ہے, لیکن یہ جو نمبر گیم ہے مفاد ہے ان کا, پاکستان کا تو کوئی مفاد نہیں ہے. لیکن یہ جو نمبر گیم ہے یہ آپ لوگوں کا جب پورا ہو جاتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا نیریٹو بڑا پاپولر ہے, یا بڑے اصول کی بنیاد کے اوپر وہ لوگ سب آپ کی حمایت کر دیتے ہیں دوسری سائٹ سے بھی. دیکھیں میں تو سمجھتی ہوں کہ اگر کسی کا بھی ضمیر جاگتا ہے نا, اور وہ پاکستان کے, میں بار بار آپ کی بات کر رہی ہوں, فیٹف کا بل پاکستان کو سینکشن سے بچانے کے لیے, بلیک لسٹ نہ کروانے. میں آپ کی بات سمجھ گیا, آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ فیٹف کا بل ایسا تھا کسی اس میں جس شخص نے وہ ایوان سے چلا گیا تھا جو 37 لوگ تھے, میں تو سمجھتی ہوں کہ ان کا ضمیر جاگا ہوا ہوگا. یہ جو لوگ کھڑے تھے جو پاکستان کے خلاف کھڑے تھے, ان کو سوچنا چاہیے شیلا صاحبہ اپنی پرسنل مفاد کو کیوں ترجیح. بھائی آپ کی پارٹیز کو یہ داد دینی پڑے گی کہ اس میں ضمیر جاگتے ہیں سب کے. مجھے تو جب بھی ضمیر جاگا ہوا نظر آیا تھا جب 12 کو پرویز خٹک صاحب ان کی پارٹی میں گئے. ضمیر تو جب بھی جاوید ہاشمی کا اور شاہ محمود قریشی کا جاگا تھا جو ایک دوسرے کے مخالف تھے لیکن بغیر کسی نظریے کے ان کی پارٹی میں آ گئے تھے. تو ضمیر تو جاگ رہے ہیں بہت عرصے سے. اس وقت بھی جاگا کرتے تھے جب پیٹریاٹ بنائی جاتی تھی, اس وقت بھی جاگا کرتے تھے. عمران خان کا ضمیر جاگا, جس کو چپراسی نہیں بنا سکتے تھے اس کو پارٹی میں لے کے اتنی اہم منسٹری دے دی کہ 50 ارب 15 کروڑ کا نقصان ہو چکا. عمران صاحب کا ضمیر جاگا, انہوں نے
उन्होंने कहा नहीं डाकू मैंने गलत कहा था, PMLQ के लोगों को, वो तो हमारे लोग हैं, इमरान खान का जमीर जागा, कातिल लोग नफीस हो गए। तो इस तरह ये भी लोगों के जमीर जाग गए, चले गए पाकिस्तान की तारीख। लेकिन शैला साहब ये हमारे यहाँ जमीर तो सबके जागते हैं, अब ये तो अपनी बारी में सबके जमीर जाग जाते करना चाह रही हूँ। शैला साहबा अपनी जी मैं बारी यही में कह रही हूँ सबके जमीर जाग जाते हैं। मैं बात कर लूँ, फिर लंच डिनर ब्रेकफास्ट पे भी सब करते हैं। मैं कह रही हूँ ना कि अब जमीर जाग गए, ठीक है, बहुत अच्छा है। मैं सिर्फ इतना पूछना चाह रही हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने नैब के लिए जो फरमाया कि भाई ये 90 डेज, ये इसमें जमानत ना होना और इस तरह से सब, ये ह्यूमन राइट्स के डेडली अगेंस्ट है। आप उसके होते हुए बंदे को 1 साल गायब रखते हैं, आप उसके होते हुए 6-6 महीने कैद रखते हैं। तो आप अपने मुखालिफिन को कहां ले जाना चाहते हैं कि अब आपने फैटफ के नाम पे ये इंतकामी कार्रवाई की। फैटफ के नाम पे हमने जब मजीद बिल आपका साथ दिया, जब आपको समझ नहीं आया कि हम कहां खड़े, हमें तो जब समझ आ गया था, जब आपने कहा था कि मोदी जीत जाए तो उससे कश्मीरियों के लिए बात करेंगे। क्या ये आप इंडिया के मुसलमानों को पैगाम दे रहे थे कि तुम मोदी को जिताना? जिस मोदी के मैनिफेस्टो में ये था कि कश्मीर को हम जम कर लेंगे भारत में, हम बताएं भारतीय एजेंट कौन है? और मैं दूसरे ये बात करना चाहती हूँ कि जिन अपने ऑपोजिशन को आप जो है दबाने के लिए नैब के नाम पे और एहतसाब के नाम पे जो हरकतें कर रहे हैं और फेटअप के नाम पे आपने मजीद कर दिया, तो आपको बिल्कुल आप मुतमईन है कि आप 5 साल पूरे कर लेंगे भाई, लेकिन कुछ डिलीवर तो कर दो। हम कोई इसके लिए तो APC नहीं कर रहे, इसके लिए तो हम अपने इख्तलाफात अपनी एक जगह रख के, लेकिन आप APC से निकालेंगे क्या? मैं ये समझना चाहता हूँ शैला साहिबा, APC से आप लोग निकालेंगे क्या? पार्लियामेंट में आप कोई बिल नहीं रोक पाते, अब आप सही आ गए, आप कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो नहीं जीत पाते। सुन तो ले मेरी बात, कोई आप मुश्तरका एहतजाज की हिकमत अमली बनाते हैं, वोट ठुस हो जाता है। अब मुझे ये बताएं इस APC से, मैं इसका जवाब दे रही हूं। जी जी देखिए, 2 ऐवान थे हमारे पास, एक सेनेट और एक नेशनल असेंबली। हमने यहाँ पर अपना किरदार अदा किया। अगर हमारे कुछ लोग जो हैं वो ये समझते हैं कि वो कुछ फवाइद हासिल कर लेंगे पंजाब के वजीर आला से मिलके या किसी के फोन कॉल पे या किसी तरह उन्होंने हमें डिच किया, तो हमारे पास तीसरा प्लेटफॉर्म अवाम का मौजूद है। इन हलकों के अवाम इनका साथ नहीं देंगे जो लोटा करक बनेंगे। शैला साहिबा मुझे ये बताएं, किसी के सेलेक्टेड, मुझे ये बताएं, मैं आपके सामने दो का आइंदा शिकार हो जाए, हम गवर्नमेंट हो, हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज से बात कर रहे हैं, हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज कोशिश कर रहे हैं, अवाम देख रही है हर पार्टी का किरदार। मैं सिर्फ हुकूमत को ये कहना चाहती हूं, नीचे वालों से जब हम बात करें ना, वो कहते हैं कि जब जरूरत होती है तो हमारे ऊपर वाले भी मसलहत पसंदी से मिल मिला के अपना काम कर लेते हैं, तो हम क्यों ना करें? आप सबकी पार्टीज के लोग नीचे ये कहते हैं कि जब ऊपर वालों का भी दिल चाहता है, जिससे दिल चाहता है, एक दूसरे को फतवे लगा के, इल्जाम लगा के भी मिल लेते हैं, साथ चलते हैं एक दूसरे के, तो हम हमारा ज़मीर क्यों नहीं जाग सकता? मैं इसका जवाब दे देती हूँ। आप तो तारीख पढ़े हुए थे, आपको फिर इन पार्टीज का टिकट नहीं लेना चाहिए था। जब आप एक तंजीम में आ गए तो आप उस डिसिप्लिन के पाबंद हैं, अदरवाइज आपको मसला नहीं है। बट उसूल की बुनियाद पे तो नहीं है ना जी, कि हमारा ज़मीर इस पे नहीं जागा, हमारा ज़मीर इस पे नहीं जागा मुझे एक कि ब्रेक हम लेनी है, उनके किसी मुकदमा में उनकी मदद। ठीक है, ब्रेक के बाद इस पर मजीद बात करेंगे। वेलकम बैक। शैला साहब 3 मिनट रह गए मेरे पास, जरा जल्दी आप अपना आर्गुमेंट कंप्लीट कीजिएगा, फिर मैं जरताज साहब से इसका जवाब दूं। मैं यही कहना चाह रही हूँ कि अगर इंतकामी कार्रवाई पे जाना है तो नैब का और इनकी आड़ क्यों ले रहे हैं? आप तो नैब के दिनों के बाद भी 1-1 साल लोगों को रख सकते हैं। दूसरों को गद्दारी के फतवे लगाना ये सही नहीं है कि अपनी बात कहने के लिए आप कहें। अब हम खुद देख रहे हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल है मुल्क की, आपको इस पे तवज्जो देनी चाहिए। GDP आपके जमाने में इकोनॉमी पे तवज्जो दें, गवर्नेंस पे दें, आपका आर्गुमेंट ये है, लेकिन गद्दारी के फतवे ना लगाएं। जरताज साहिबा कंक्लूडिंग रिमार्क्स, वो कहते हैं आप गवर्नेंस पे फोकस करें, ये वाला काम छोड़ दें, हम जहां जरूरत होती है कानून में साथ दे देते हैं आपका, और हम फेस कर रहे हैं अपने मुकदमे, साथ नहीं देते हैं। जी जरताज साहब, आप बिल्कुल अपने मुकदमे फेस करें, आप बिल्कुल अपने मुकदमे फेस करें, क्योंकि आपने जो कारनामे किए उसके हिसाब को मुकदमे भी पड़ते हैं। और जारी बात है जिनके साथ आजकल बैठे उन्होंने कहा था कि प्लीज इनको चुप कराएं। जरताज साहब को मुकम्मल करने दें। शैला साहब ऊपर घसीटेंगे, चीनी और शैला साहब उनको अपना उनको आर्गुमेंट कंप्लीट करने देना अपनी अपनी बारी पे। जी जरताज साहब, कभी के दिन बड़े, कभी ठीक है, ये सियासत में हमारी होता है ना जरताज साहब।
جی میں سمجھتی ہوں عادل کہ دیکھیں ڈیسنسی بھی اس لیے کوئی چیز ہوتی ہے اور یہ سینئر ممبر ہیں, کافی عمر میں بڑی ہیں, چیخیں ان کی اس لیے نکل رہی ہے کہ یہ سچ سننا نہیں چاہتی, اپنے ٹائم پہ آرگیومنٹ دیں, اور آرگیومنٹ ان کا یہی ہے کہ ان کی چیخیں اس لیے نکل رہی ہے کہ انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, کرپشن کی ہے, مقدمات ان کو فیس کرنے پڑیں گے, جواب ان کو دینا پڑے گا. اب یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ یو اونلی گیٹ اوے ود اٹ کہ جی ہم نے کچھ نہیں کیا. اتنا آسان نہیں ہے پارٹی فنڈنگ کیس سے نکلنا. اے پی سی میں آپ نے مولانا فضل رحمان کو جو ہے رینٹ اس کے لیے آپ نے بلایا, آپ کے پاس اپنا کراؤڈ نہیں ہے, اور گورنر سے آپ نے 12 سال کے اندر توجہ دیں. آپ لوگوں نے بڑا غرق کیا ہے اب سندھ کا, آپ لوگوں نے گورنر کے اوپر. تھینک یو تاج گل صاحبہ, شیلا رضا صاحبہ پروگرام میں موجود تھی, ہمیں پروگرام دیکھا. عادل عباسی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.